बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। चैप्टर नंबर 5 हुस्न मामलात और माशरत। लेसन नंबर 2 इस्लामी रियासत क्या होती है। इस्लामी रियासत के मैनी और मफहूम जानेंगे चैप्टर पढ़ने के बाद। कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्लामी रियासत के क्या अगराज़ व मकासद हैं, क्यों बनाई जाती है, और इस्लामी रियासत जो है वो असल में फ़लाई रियासत होती है, कैसे, ये पढ़ेंगे। इस्लामी रियासत में गैर मुस्लिम के भी हकूक़ होते हैं, वो क्या हैं। तो बदले में फिर जो है ना वो रियासत के भी कुछ हकूक़ हैं जिनको फ़राइज़ कहते हैं, वो पढ़ेंगे हम कि अफराद की इनफरादी हमारी क्या ज़िम्मेदारी है, हम स्टेट को क्या दे रहे हैं। ये एक रवाज बन गया जी, पाकिस्तान ने हमें क्या दी है जी। और ये बात कभी आपसे किसी ने पूछी है कि बोले हो आपने पाकिस्तान को क्या दिया है। वो जो कोई आपने देना है वो आपके फ़राइज़ हैं, वो भी आपने देना है, ठीक है। जो वो कुछ मुल्क आपको दे रहा है वो हकूक़ हैं वो आपके, मगर बदले में आपको भी तो कुछ रिटर्न करना चाहिए। ताकि दोनों बातों से बचती है, ये ज़हन में रखें। जनाब चलते हैं, पहले हम सिक्यूज़ करते हैं। मौजूदा ज़माने की जमहूरियत में इक़्तिदार आला आवाम को समझा जाता है, जिसको ये डेमोक्रेसी कहते हैं, मगर इस्लामी रियासत में जो इक़्तिदार आला है वो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। इक़्तिदार आला होता क्या है, ये आपने मुताला पाकिस्तान में भी पढ़ा होगा। ये किसी भी स्टेट की वो सबसे बड़ी ताकत होती है, जिसका फिर कोई जो है ना उसका कोई यानी मुतबादल नहीं हो सकता, और वही आल इन आल होता है। तो इस्लामी कुछ मुल्कों में बादशाह है, बादशाह इक़्तिदार आला है, कुछ मुल्कों में जमहूरियत है, अवाम चूँकि वोट देकर बंदों को चुनती है, वो इक़्तिदार आला है। मगर इस्लामी निज़ाम जो इस्लामी मुल्क है वो ये कहते हैं जी कि चाहे कोई सदर हो, वज़ीर आज़म हो, कोई भी जो हाकम है वो अल्लाह ताला के एक नायब हैं, खलीफे हैं इंसान यहाँ पर। इसलिए जो असल ताकत है, असल जो मालिक है, वो इक़्तिदार सारा अल्लाह तबारक व तआला का है। आपने वो जुमला बड़ा मशहूर सुना होगा, अल हुक्मु लिल्लाह अल मुल्कु लिल्लाह। हुक्म भी अल्लाह ताला का है और बादशाहत भी सारी अल्लाह ताला की। निज़ाम अदल के क़याम में बुनियादी इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ रीढ़ की हड्डी की चीज़ रखते हैं। किसी भी फलाई स्टेट की जो सबसे अहम चीज़ है वो कह रहा है निज़ाम अदल है, इंसाफ। गैर मुस्लिम राय के मजहबी मामलात में किस कानून के मुताबिक फ़ैसला किया जाएगा, उनके अपने अमूमन मजहबी कानून के मुताबिक भी फ़ैसला किया जाएगा। पूरी बात इन्होंने नहीं बताई, उसमें जो ऊपर अब जाके अभी हम ये पढ़ेंगे वहाँ लिखा हुआ है कि कुछ तो जो इस्लामी कवानीन है उनको भी उनको पैरवी करनी पड़ती है, जो क्योंकि वो ज़ाहिर बात है कि इस्लामी स्टेट्स में रह रहे हैं। मगर कुछ फिर मामलात में जो उनके अपने कवानीन हैं, जैसे उनको जो शराब है वो इस्लाम में तो हराम है, मगर वो पीते हैं, तो फिर उनको शराब पीने की अलहदा छुप कर उसकी इजाज़त है प्राइवेट तौर पर। अब पब्लिकली नहीं है, पब्लिकली पियेंगे तो फिर वो इस्लामी कानून नाफज हो जाएगा। जिसका कोई सरप्रस्त ना हो, इसकी सरप्रस्त हुकूमत होती है। बिल्कुल ठीक बात। इस्लामी रियासत के कोई से दो अहम असूल बयान करें, पेज नंबर 114। जनाब इस्लामी रियासत के जो अहम तरीन असूल हैं, नंबर 1 इक़्तिदार आला का मालिक अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है, वही कानून साज है, उसी की शरीयत के ख़िलाफ़ इस्लामी रियासत में कोई कानून नहीं बनाया जा सकता। अगला पॉइंट अंडरलाइन मैंने किए हुए है। तमाम इंसानों को बिला इम्तियाज़ रंग व नस्ल, कबीले और जिन्स के मसावी समझा जाता है, और बुनियादी इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाता है। हुक्मरान और रियासत के कारिंदे भी अवाम की तरह कानून के ताबे होते हैं। तीसरा जनाब दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन है, इस्लामी रियासत में अफराद की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, हमारी क्या ज़िम्मेदारी बनती हैं, स्टेट हमसे क्या मांगती है। इस्लामी रियासत की अफराद की ज़िम्मेदारी में सबसे पहले रियासत से वफ़ादारी है। याद रखें, अपने मुल्क की वफ़ादारी सबसे पहले, जिसमें ना अब इसका मतलब क्या है, सबसे पहले तो इसका ये कि आप कानून पर अमल दरामद करें, किसी भी गैर कानूनी सरगर्मी में मुलव्वस ना हो जो मुल्क को नुकसान पहुँचाएँ, कोई ऐसे काम में शामिल ना हो जिससे आपके मुल्क को नुकसान पहुँच रहा हो, किसी दूसरे गैर मुल्क के एजेंट ना बने। उसके बाद अफराद को चाहिए कि अमन आमा को सबूताज करने वालों की साजिशें नाकाम बनाने के लिए अखलाकी कानूनी तौर पर तावन करें, दहशतगर्दों के खिलाफ हुकूमत का तावन करें। और फिर शहरी का एक अहम फ़र्ज़ वतन का दिफा भी है। याद रखें, फ़ौज का सिर्फ काम नहीं है कि वतन का दिफा करें। फ़ौज कोई भी किसी मुल्क की जो फ़ौज होती है उसके जो बैक पर उसकी अवाम असल ताकत होती है, और अगर वक्त ज़रूरत पड़े तो फिर रियासत की आवाज़ पर लबैक कहना। याद रखें, अगर स्टेट जहाद का ऐलान कर दे तो फिर हर शख्स को जहाद उस पर फ़र्ज़ हो जाता है। बाकी आप ज़हन में रखें कि हमने जहाद का पहले टॉपिक भी पढ़ चुके हैं, आपने नामी जमात में भी शायद पढ़ा होगा। जहाद कोई एक पार्टी या कोई एक तंजीम या कोई एक ग्रोह वो अपने तौर पर जहाद का ऐलान नहीं कर सकता। जो हम लोगों ने पढ़ा है कि जो स्टेट है, रियासत है, वो फैसला करती है इसका।
غیر مسلم رائے کے مذہبی معاملات میں کس قانون کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا؟ یہ کون سا ہے؟ ٹھیک، اگلا سوال سوری. فلاحی ریاست کی 2 خصوصیات تحریر کریں. اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ جو شاید ہی کسی ابھی تک ہو، حالانکہ 50 سے زیادہ 56 اسلامی ممالک ہیں، مگر ٹیکنیکلی کسی بھی ملک میں وہ فلاحی اسٹیٹ نہیں بن پائی جو اصل میں بنی چاہیے تھی. اور اس کے اگینسٹ آپ دیکھیں تو جو اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں وہ ایک شاندار ویلفیئر اسٹیٹس ہیں. اسلام جیسا چاہتا تھا نظام وہ ان ملکوں میں دیکھا جا سکتا ہے. وہ مسلمان اسٹیٹس نہیں ہیں، مگر جو باقی انہوں نے چیزیں شامل کی ہیں وہ اصل میں اسلامی فلاحی اسٹیٹس کنسیپٹ سے لی کی تھی، جو کہ مدینہ منورہ کی فلاحی اسٹیٹ، دنیا کی پہلی فلاحی اسٹیٹس مدینہ منورہ کی ریاست تھی، راست مدینہ. لو جی پھر سوال ہے جناب، اس لمبی تقریر میں سوال بھول گیا ہوں. پیج نمبر 113. یہ ہیں جی، یہاں سے سٹارٹ کریں جناب. فلاحی ریاست سب سے بڑی خوبی فلاحی ریاست کی ان میں سے ایک یہ ہے کہ عوام کی سہولت کے لیے رفاع عامہ کا کام کرتی ہے، جس میں پانی کی رسانی پہنچانا، یعنی جو بنیادی ضروریات ہیں وہ اسٹیٹ کا کام ہے پورا کرنا. سڑکیں، پلوں کی تعمیر، اسپتال بنانا، مدرسے، پناہ گاہیں، تفریح گاہیں، پارکس، ٹیلی کمیونیکیشن کا نظام. اس سے ثابت ہوئی جناب کہ الحمدللہ رب العالمین کہ ابھی تک سردی نہیں گئی، جس سے عوام الناس کو سہولت ہوتی ہے. فلاحی ریاست کی دوسری اہم خوبی ناداروں، محتاجوں، غریبوں، بیماروں کو خوراک، رہائش، ادویات مہیا کرنا اور آفات سے تحفظ دینا ہے. لاوارثوں کی سرپرستی اور قرضداروں کو قرض ادا کرنا بھی فلاحی ریاست کی فرائض ہے. واہ جی واہ. تو پھر ذرا خود سوچیں کہ 56 اسلامی ملک میں سے کوئی آپ کو ایسا ایک سنگل ملک نظر آتا ہے کہ جس میں یہ چیزیں شامل ہیں؟ آگے چلیں. غیر مسلموں کے حقوق کے متعلق قرآن مجید کا کیا حکم ہے؟ پیج نمبر 115. جناب قرآن مجید کی آیت مبارکہ سورہ بقرہ کی 256 ہے. لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. اس طرح مذہبی اقلیتوں کو بھی یہ حق حاصل ہے کہ ان کے مذہب کی توہین نہ کی جائے. حکومت یعنی یہاں سے سٹارٹ کریں بیسیکلی، حکومت یا کوئی گروہ کسی غیر مسلم کو اسلام قبول کرنے پر مجبور نہیں کر سکتا. یہاں سے سٹارٹ کریں جواب. قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا ہے کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، اس لیے پھر مذہبی اقلیتوں کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ ان کے مذہب کی توہین نہ کی جائے. ایک اور آیت مبارکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جنہیں وہ اللہ کے سوا پوجتے ہیں انہیں برا مت کہو. سورہ انعام میں مکمل جواب دیں تو بہتر ہے. یہاں سے سٹارٹ کریں، حکومت سے لے کر اور سورہ انعام تک. اچھی بات. میرا خیال شارٹ قرارداد مقاصد کے متعلق آپ کیا جانتے ہیں؟ اس میں قرارداد مقاصد کو یاد رکھیں، نام ہے. اچھا، بہت سے بچے جو کہ جن کا کام صرف حجت کرنا ہے وہ ایک کمنٹ کر دیتے ہیں، سر جی فلاں ایم سی کیو یا فلاں شارٹ آپ نے غلط بتایا، سر جی آپ نے جناب صحیح نہیں کیا. اور بولے بادشاہ اگر صحیح نہیں کیا تو اس کو جسٹیفائی کریں، اس کو بتائیں کہ پھر جواب کیا ہے. وہ اس کے بعد پھر وہ خاموش ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ کہتے ہیں کہ میں غلط ہوں، انسان غلط ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، پرفیکٹ کوئی شے نہیں ہے، تو پھر بتائیں بھی صحیح نا کہ اس کا اصل جواب کیا آپ کے ذہن میں. اب یہ قرارداد مقاصد کئی میرے جیسے بولے کہیں گے سر جی جواب تو تھا کتاب میں قرارداد مقاصد. بھائی یہ لکھا ہوا ہے قرارداد مقاصد اور آئین پاکستان کا مطالعہ اسلامی ریاست اصولوں سے واقفیت کے لیے مفید ہے. اب یہاں کیا لکھا ہوا ہے کہ وہ ہے کیا، یہ آپ نے مطالعہ پاکستان میں پڑھا تھا تو وہاں سے اس کا جواب یاد کر لیں، ورنہ پھر نیٹ سے لے لیں، ہزاروں آپ کو اس کے ڈفرینٹ جواب مل جائیں گے. اب اس کا جواب یہ بھی بنتا ہے میں کچھ نہیں جانتا، پر یہ جواب بنتا نہیں ہے کیونکہ پھر چیک کرنے والے بھی کہے گا کہ میں کچھ نہیں جانتا، میں کچھ نہیں کر سکتا. پہلا لانگ سوال ہے، ریاست سے کیا مراد ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی میں اس کے آغاز و مقاصد بیان کریں. پیج نمبر 112 اینڈ 113 جہاں سے چیپٹر ہمارا شروع ہو رہا ہے. 112 لو جی. اچھا یہاں پر بھی شارٹ کوشچن نہیں پوچھے گا کہ ریاست سے کیا مراد ہے یا اسلامی، تو یہ دونوں بھی ایکسٹرا شارٹ بنیں گے کہ ریاست سے کیا مراد ہے یہ، اور یہ بھی ایکسٹرا شارٹ آ سکتا ہے کہ اسلامی ریاست کا مفہوم بیان کریں، تو یہاں سے 2-2.5 لائنیں بھی وہاں سے آپ کر دیں.
یہاں تک کر دیں. ویسے یہ لانگ ہے, جب لانگ یہ فائدے ہوتے ہیں, جب لانگ تیار کریں آٹومیٹیکلی شارٹ تیار ہو جائے گا. تو اب یہاں پر جو ہے صرف پہلے ریاست کا مفہوم پوچھا گیا. ہاں, ریاست کا مفہوم پوچھا گیا ہے, اسلامی ریاست کا مفہوم نہیں پوچھا گیا. یہ چیز لانگ میں شامل ہے. یہ اس کے بعد یہاں سے جمپ لگا کے یہاں پر اغراض و مقاصد پوچھے جا رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب نیچے ڈیٹیل پوچھی جا رہی ہے تو پھر یہ چیز آٹومیٹیکلی ڈیفینیشن خود ہی کور ہو جائے گی, اس لیے اس کو علیحدہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اب اغراض و مقاصد بتا دیں کہ ایسی اسٹیٹ ہوتی ہے جس میں اصل جو حاکمیت ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہوتی ہے. ان الحکم الا للہ, حکم صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. آگاہ ہو جاؤ, صرف اللہ کا حکم چلتا ہے, بادشاہی صرف اللہ تعالیٰ کی ہے, یاد رکھو جی. نظام عدل کا قیام, انصاف, نیابتی حکومت نظام ہوتا ہے. انسان الزمین پر اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ہے اور نائب ہے اور اس کی مرضی کا تابع ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بندگی, عبادت اور اطاعت کا حکم دیتا ہے, اور زمین پر احکامات کو نافذ کرنے کے لیے حکومت کے قیام کی ضرورت ہوتی ہے, اور اس کے بارے میں سارا پھر حکم ہے کہ زکوٰۃ کا نظام کریں, عمل بالمعروف و نہی عن المنکر کا نظام قائم کریں. یہ جناب چلتا چلتا ختم ہو جائے گا یہاں تک. دوسرا لانگ کوسچن, اسلامی ریاست میں غیر مسلم کے حقوق تفصیل سے بیان کریں, پیج نمبر 115. یہ آگے جی, یہاں پر جو پہلے شارٹ تھا یہ لانگ بن گیا. اب پورا فل و فل اور کل و کل مشہور لائن میری. پہلا پوائنٹ مذہبی آزادی ہے ان کو, جان و مال عزت کا تحفظ حاصل ہے, قانونی مساوات ہے. اس کے بعد عبادت گاہیں ان کی جو ہیں ان کی اگر وہ خراب ہو گئی ہیں ان کی دوبارہ تعمیر کرنا, وہ بھی جناب اسٹیٹ کا خاص. غیر مسلم اپنی بستی میں عام جگہوں پر نئی عبادتگاہ تعمیر کرنے اور پرانی عبادتگاہوں کو قائم رکھنے میں آزاد ہیں, تاہم وہ اپنی عبادتگاہوں کو مساجد کی مشابہت اختیار نہیں کر سکتے. یہ ان پہ ممنوع ہے, یعنی ایسی عبادتگاہ وہ نہیں بنا سکتے کہ جو مسجد سے ملتی جلتی. اس کے بعد جناب آخری لانگ سوال ہے, ذمہ داری میرا خیال ہے سوال ہے جی. اسلامی ریاست کی خصوصیات بیان کریں, 114 پیج ہے. یہ اسلامی ریاست کی اہم خصوصیات, یہ پورا پیراگراف ہے, اس کو آپ نے پیراگراف کی شکل میں 3-4 ہیڈنگ دے کر لکھ دینے. اس کی پہلی جناب خاصیت ہوتی ہے کہ یہ فلاحی ریاست ہوتی ہے, پھر اس میں کچھ بتا دیں. پھر جناب یہ ایسی ریاست ہوتی ہے جو لوگوں کے فلاح بہبود اور ان کی انفرادی ضروریات کی کفالت کی ذمہ دار ہوتی ہے. یہاں پہ اگلا ہیڈنگ بن جائے گا. پھر مہاجرین کی آباد کاری اور مواخات کا انتظام بھی اسلامی ریاست کی ذمہ داری ہے. تین ہیڈنگ بنے ہیں تو بس ٹھیک ہے, 3 بنا دیں, لیکن ہیڈنگ بنانے ہیں اس طرح پیراگراف کی شکل میں لکھیں گے تو نمبر نہیں ملے گا. تو جناب تیسرا اور آخری لیسن ہے اس چیپٹر کا, جس کا نام ہے جہاد فی سبیل اللہ. اس کے لیے ملاقات ہوتی ہے چند لمحوں کے بعد.